अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो आज इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से हम लोग जो है सेकंड जुज़ स्टार्ट करेंगे और तकरीबन 10 से 11 आयतें पढ़ेंगे। बेसिकली जो किबला का चेंज होने का हुक्म है तो हम उस पे मतलब वो वाली आयत पे उन पे फोकस करेंगे इंशाल्लाह ताला। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अच्छा, अब आपको पता है कि पहले जो था किबला कौन सा था? पहला किबला किसको याद है? पहले किस तरफ पढ़ते थे नमाज? बैतुल मुक़द्दस की तरफ। शाबाश, ठीक है, पहले उधर पढ़ते थे बैतुल मक़दस और ये कि वो जो है मस्जिद अक्सा की तरफ। लेकिन फिर ज्यूज को भी पता था और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पता था कि आखिरी जो प्रॉफिट हैं उनका जो किबला होगा वो काबा होगा। तो ये पता था और वेट कर रहे थे और एक बहुत बड़ी निशानी भी थी। और अब देखते हैं, लेकिन जब शुरू में जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो उधर जब मक्का में थे तो वो ऐसे नमाज पढ़ते थे कि पहले जो था वो काबा आ जाता था और फिर उसके आगे बैतुल मक़दस होता था, तो सेम डायरेक्शन में पढ़ते थे, तो दोनों मस्जिदें जो थी वो आ जाती थी। लेकिन जब मदीना आए तो इस तरह से नमाज पढ़ी जाती थी कि अगर आप मस्जिद अक्सा की तरफ पढ़ते थे तो काबा जो था आपकी बैक की तरफ होता था। तो आपको ये बात ज़ाहिर अच्छी भी नहीं लगती थी और ये कि आप वेट कर रहे थे कि कब ये हुक्म आएगा ना कि मैं चेंज करूं। तो इसी तरह 16-17 महीने गुजर चुके थे। तो अब जो है अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया कि किबला चेंज हो जाएगा। तो जब ये हुक्म आ गया तो ज्यूज तो बहुत ज़्यादा ना, बहुत ज़्यादा उन्होंने इसके ऊपर जो है वो प्रोपेगेंडा किया, बहुत ज़्यादा ताने मारे और बहुत ज़्यादा तंग किया। क्योंकि चलो जब मस्जिद अक्सा की तरफ पढ़ते थे तो यहूदी थोड़े से थोड़े सेटिस्फाइड थे कि चलो हमें ही फॉलो करें ना, हमारे किबले को ही फॉलो करें ना, तो इतने ज़्यादा जो थे वो परेशान नहीं थे। और कुछ रोज़े भी इस तरह के रखते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि ज्यूज भी रखते थे, तो इतने ज़्यादा वो अपसेट नहीं थे। लेकिन जब किबला चेंज हो गया तो दे वर वेरी अपसेट कि ये क्या हो गया। और वैसे भी आपको पता है कि किबला चेंज होना बहुत बड़ी बात थी। इसका मतलब ये था कि अब लीडरशिप जो है इट्स गोइंग टू चेंज। लीडरशिप जो है अब जो है लीडर कौम जो है वो मुसलमान होंगे। अब ये जो यहूदी हैं, नो मोर लीडर। तो ये भी सिंबल था, तो बहुत ज्यादा वो अपसेट हो गए। तो अल्लाह कहते हैं सयकूलु सुफहाओ सा, अनकरीब, या वो कूलू कहेंगे, अनकरीब वो कहेंगे कौन? असुफहाओ, बेवकूफ लोग। तो असफी सिंगुलर होता है तो असुफहाउ प्लूरल होता है। ये सब बेवकूफ लोग कहेंगे मिनन्नासी, फ्रॉम द पीपल, माँ क्या, वल्लाहुम फेर दिया उनको, यानी कि किस बात ने फेर दिया उनको, अन फ्रॉम के बुलाते हिम, उनके किबले से। तो अब यहूदी स्कॉलर्स, यहूदी जो उनके थे प्रीस्ट वगैरह, वो जो थे वो सब बहुत ज़्यादा इसको इशू बना के उछालने लग गए कि अब क्या हुआ, इतने अरसे से ये लोग पढ़ रहे थे, इतने साल मक्का में इस तरह पढ़ी और अब यहाँ पे पढ़ी, तो अब क्या हो गया इनको, किबला क्यों चेंज कर लिया है इन्होंने। अल्लती, वो जो, अब देखिए फीमेल जेंडर आई है, अल्लती अल्लज़ी नहीं आया, क्यों? आप लोग और करेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि किबला किबला जो है वो फीमेल जेंडर है। तो उन्होंने कहा कि किस बात ने जो है उनको चेंज कर दिया, उन्होंने अपना किबला किस बात पे चेंज कर दिया है। अल्लती कानू अलैहा, वो जो थे वो, अलैहा अपॉन इट, तो हा की ज़मीर भी फीमेल आई है, हु नहीं आया क्योंकि किबला फीमेल जेंडर है। कुल, आप उनसे कह दीजिए, लिल्लाही, फॉर अल्लाह, पहला ली का मतलब है फॉर, के लिए, अल्लाह के लिए, अल मशरिकु वल मगरिब, द ईस्ट एंड द वेस्ट, सारी सिमतें अल्लाह के लिए हैं, अल्लाह की मर्जी के कब वो नमाज के लिए किबला चेंज कर दे। यहदी, वो गाइड करता है, मन, जिसको, यशाओ, मन यशाओ, जिसको वो चाहता है, ठीक है, या मतलब वो शाह चाहना, इला तरफ, सिरातिम, रास्ता, मुस्तकीम,
सिरात मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ। तो ये अल्लाह ताला गाइड करता है। तो सहाबा तो बिल्कुल भी परेशान नहीं हुए, ठीक है, उन तो फौरन इसको फॉलो कर लिया। तो और कई तो ऐसी हालत में थे कि नमाज पढ़ रहे थे, क्योंकि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बता दिया तो आगे आगे जाते जाते जा रहे थे और दूसरी मस्जिदों में ऐलान करते जा रहे थे। तो अगर किसी मस्जिद में सहाबा इवन नमाज की पोजीशन में थे, कई जगह पे तो रुकू की पोजीशन में थे, तो वो चेंज करते जा रहे थे। उन्होंने सवाल भी नहीं किया कि अच्छा ये रकात पूरी कर लें, सलाम फेर लें, फिर पूछेंगे क्या हो रहा है, लेकिन दे जस्ट चेंज अपना डायरेक्शन, नमाज के अंदर अंदर चेंज कर लिया। तो ये है कि सहाबा तो परेशान नहीं हुए थे, अल्लाह ने उनको गाइड किया सीधे रास्ते की तरफ। अल्लाह कहते हैं एक और अच्छी बात होगी, देखो दो दो टाइटल्स हो गए, किबला हमारा अपना पर्सनल हो गया, काबा हो गया, और दूसरा वकदालिका, और इसी तरह जअलनाकुम, गौर करें तीन बातें इसमें, ठीक है, शाबाश, दो है कि तीन है, जाला बनाना, ना हमने, कुम तुमको। अल्लाह कहते हैं इसी तरह बनाया हमने तुम सबको, उम्मतम वसता, एक उम्मत, एक नेशन जो कि दरमियानी है, यानी कि बैलेंस्ड है। तो मुसलमानों को एक और टाइटल मिल गया कि तुम लोग उम्मत वसत हो। आपको पता है ना कि यहूदी और क्रिश्चियंस, मुशरिकीन, ये बहुत एक्सट्रीम पे चले गए थे। यहूदियों ने तो अपने प्रॉफिट को कुछ समझा ही नहीं, कितने प्रॉफिट्स को कत्ल कर डाला, और ईसा अलैहिस्सलाम ने इतना ऊपर बिठा दिया कि उनको गॉड ही बना दिया, या गॉड का सन बना दिया। तो ये मुशरिकीन ने वैसे ही इतने स्टैचूज रख लिए हुए थे। तो अल्लाह ने मुसलमानों को एक और टाइटल दे दिया कि तुम उम्मत वसत हो, तुम लोग बैलेंस्ड उम्मत हो, ठीक है, तुम लोग एक्सट्रीम्स पे नहीं जाओगे, तुम लोग जो हो पूरा वो करोगे, बैलेंस तरीके से जिंदगी को गुजारोगे। इसका ये मतलब नहीं कि हराम काम करोगे, हर चीज हलाल करोगे, लेकिन बैलेंस होएगा, एक्सट्रीम पे नहीं जाओगे। अब ये देखें, जब कोई टाइटल मिलता है, जब कोई तरक्की होती है, तो उसके साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है, ठीक है। अब ये नहीं कि हम बस टाइटल लेके खुश हो जाए, वाह भी वाह हम तो उम्मत वसत हो गए, नहीं। आगे अल्लाह कहते हैं क्यों, अब तुम्हारा काम क्या होगा, ली तकूनु, ली ताके, ता तुम, कूनू हो जाओ, ठीक है, तीन बातें हो गई, ताकि तुम सब हो जाओ, क्योंकि वाव है तो प्लूरल की बात हो रही है, हम सबको कहा जा रहा है, ठीक है, अपने दिल पर लेके ये बात सुने कि आपसे कहा जा रहा है, अल्लाह ताला हमसे कह रहे हैं कि तुम सब हो जाओ, डायरेक्ट हमें कह रहे हैं, ताकि तुम सब हो जाओ शुहदा, गवाह, अलन्नासी, लोगों के ऊपर, यानी कि अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमने पैगाम लोगों को पहुंचाना है। और ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए, वो हम पे ये जिम्मेदारी दे गए, और जाते जाते उन्होंने सबको पूछ लिया था कि मैंने अपना पैगाम पहुंचा दिया, और सब ने कहा था बेशक, और उन्होंने कहा था जो मौजूद है वो जो गायब है उसको बता दे, तो उन्होंने आगे आगे पैगाम पहुंचा दिया, हम तक भी पैगाम पहुंच चुका, ठीक है, अब हमारी जिम्मेदारी है आगे आगे पहुंचाएं। अच्छा, तो अल्लाह कहते हैं कि तुम उम्मत वसत हो, ताकि तुम गवाह हो जाओ लोगों के ऊपर, व यकून रसूलू, और हो जाए, यानी कि या वो हो जाए, द प्रॉफिट, आपका रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अलैकुम, तुम्हारे ऊपर, या तुम्हारे अगेंस्ट, शहीदा, गवाह, ठीक है। अगर हम जिम्मेदारी नहीं पूरी करते तो वो हमारे अगेंस्ट भी गवाही दे सकते हैं कि मेरी कौम ने मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं की, पैगाम आगे नहीं पहुंचाया। तो हमें थोड़ा केयरफुल होके आगे आगे पैगाम पहुंचाना चाहिए। अब अच्छे अमल करें, अच्छा बिहेवियर शो करें। अब जो लोग जॉब्स करते हैं, इंटरेक्ट ज़्यादा करते हैं, तो अच्छा सा बिहेवियर शो करें, ताकि वो कहें कि ये मुसलमान का चलता फिरता सुनो नमूना है हम लोग। तो ये कि हम अपने अखलाक से उनको इम्प्रेस करें, और जहाँ हो सके उनको पैगाम पहुंचाएं कि एक अल्लाह को सब लोग माने। अच्छा, एक मिनट। किधर गई रिकॉर्डिंग? अच्छा जी, अच्छा जी, तो अब ये कि अल्लाह ताला ने हमको उम्मत वसत बनाया ताकि हम लोग जो है लोगों पे गवाह हों, यानी कि लोगों को पैगाम पहुंचाएं, और हमारे रसूल जो हैं वो
ہمارے فار اس یا اگینسٹ اس بھی گواہ ہو سکتے ہیں کہ ہم نے کیا کام کیا. تو بس ہمیں وہی تیاری کرنی ہے کہ ہم جب قیامت کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ملے، انشاءاللہ جنت میں ان کو ملے، تو یہ کہ وہ پھر مطلب پوچھیں گے آپ نے کیا کیا، تو پھر ہم کچھ تو بتائیں نا کہ ہم یہ کرتے تھے، ہم جو ہے اس طرح سے ہم نے اپنے سکلز کو، اپنے پوٹینشیل کو ہم نے آپ کے راستے میں لگایا. تو ہم نے کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں ضرور رکھنی ہے کہ جب ہمارا سامنا ہوگا اپنے رسول سے تو وہ ہمارے فار اس جو ہے وہ کریں، گواہی دیں، ہمارے اگینسٹ نہ جائیں. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پتہ ہے کہ ایک دفعہ ایک صحابی کو انہوں نے بولا تھا، یا وہ حسان بن ثابت تھے یا کئی جگہ ابن مسعود کا آتا ہے کہ آپ مجھے قرآن سنائیں نا. تو وہ پہلے تو تھوڑا انہوں نے جھجکے کہ میں کیسے سناؤں، لیکن آپ نے انسسٹ کیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو وہ جب پڑھ رہے تھے تو پڑھتے پڑھتے آگے اس آیت پر آئے کہ آپ کا رسول جو ہے وہ آپ کے اگینسٹ شہید ہوگا، یعنی گواہ ہوگا. تو وہ بہت زیادہ گھبرا گئے، وہ مطلب بہت زیادہ دکھی ہو گئے، رونے لگے. تو انہوں نے کہا حسبک، رک جاؤ رک جاؤ. تو ان کو یہ بات بالکل رلا دیتی تھی کہ مجھے اپنے مسلمانوں کے اگینسٹ، مجھے اپنے لوگوں کے امت کے اگینسٹ گواہی نہ دینی پڑ جائے. تو ہم کوئی ایسا کام نہ کریں کہ ہمارے نبی ہمارے خلاف جو ہیں وہ گواہی دیں. تو ہم لوگ اچھے اچھے کام کر کے جائیں کہ ہم پراؤڈ ہوں. کہ جیسے ہوتا ہے نا بچے اچھا رزلٹ ہوتا ہے تو پیرنٹ کو دکھاتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے یہ کیا تھا. تو ہم بھی انشاءاللہ جب جائیں اللہ کے سامنے بھی اور جب رسول کو بھی ملیں تو ہم اچھا ہیپی ہوں، پراؤڈ ہوں کہ دیکھیں ہم نے یہ کام کیا تھا. تو اللہ تعالیٰ ہماری ٹوٹی پھوٹی کوششوں کو بہت زیادہ جو ہے نا اس میں برکت ڈال دے اور زیادہ بڑھا دے اور عمل میں لے آئے. آمین. اچھا، اللہ کہتے ہیں وما جعلنا، اور نہیں بنایا ہم نے، جعلنا القبلۃ التی، دا قبلے کو، وہ جو کنتا تھے آپ، علیہا اس پر. یعنی کہ جو چینج کا حکم آیا ہے تو یہ بات اس لیے ہے، یہ کیوں ہے، الا ایکسپٹ لنعلم، لی تاکہ نہ ہم، علم یعنی کہ جان لیں، تاکہ ہم جان لیں، اللہ جان لے، من یتبع الرسول، کون پیروی کرتا ہے رسول کی، کون فالو کرتا ہے رسول کو، ممن اس سے جو، ینقلبو جو کہ پلٹ جاتا ہے، علی اپون عقیبیہ اپنی دونوں ایڑیوں پہ. کیونکہ جب یہ حکم آ گیا تو کئی لوگوں کے ایمان جو تھے وہ ڈاواڈول ہو گئے، اور یہودیوں نے بھی پروپیگنڈا کیا کہ یہ کیا انسٹیبلٹی ہے، پہلے ادھر پڑھتے تھے اب ادھر پڑھتے تھے، تو یہ آپ لوگوں کا جو مذہب ہے ٹھیک نہیں ہے، رسول ٹھیک بات نہیں بتا رہا. تو انہوں نے بھی لوگوں کو بہت اگینسٹ کیا. تو کمزور ایمان والے منافق جو تھے وہ پلٹ گئے. ٹھیک ہے. قلب کس سے ہے؟ دل بھی ہوتا ہے نا، قلب ہوتا ہے، الٹتا پلٹتا رہتا ہے، فزیکلی بھی کبھی کانٹریکٹ کرتا ہے کبھی ریلیکس کرتا ہے، لب ڈب اس کی آوازیں ہوتی ہیں. اور ایمان بھی کبھی گھٹتا بڑھتا ہے، دل کے اندر جو ایمان ہوتا ہے کبھی زیادہ ہوتا ہے کبھی کم ہوتا ہے. اس لیے دعا بھی ہم مانگتے ہیں نا، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کہ اے دلوں کو الٹ پلٹ کرنے والے ہمارے دل کو جو ہے دین پر ثابت قدم کر دے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنا پڑھتے تھے، ہمیں بھی بہت پڑھنی چاہیے. ٹھیک ہے. تو اللہ نے یہ بھی دیکھنا تھا کہ پکے صحابی کون ہے، پکے ایمان والے کون ہے، اور کون جو ہے وہ ایڑیوں پہ چلا جاتا ہے. اچھا، عقیبہ ہی کو بھی دیکھ لیتے ہیں. عقب میں نے آپ کو بتایا تھا عین کاف با ایڑیاں ہوتی ہیں، عقیبہ ہی 2 ایڑیاں. ٹھیک ہے. جب ایسا وزن ہوتا ہے نا، عقیبین، کتابین، مسلمین آپ نے ابھی پڑھا تھا، تو یہ جو ہے وہ ڈوئل کے لیے ہوتا ہے، 2 ایڑیوں کے لیے. تو جو اپنی 2 ایڑیوں پہ پلٹ جائے گا. حضرت یعقوب علیہ السلام کا بھی نام اسی سے ہے نا، عین کاف با، کہ وہ جو تھے اپنے بھائی عیسو جو تھا ان کی جو ہے نا ایڑیاں پکڑ کے آئے تھے، ٹوینز تھے، اور وہ ان کی ایڑیاں پکڑ کے نکلے تھے اپنی ماں کے پیٹ سے باہر، تو ان کا نام یعقوب رکھا گیا. یعقوب کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت اسٹرانگ، یعنی کہ ان کی تو روایات میں نعوذ باللہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے اللہ معاف کرے کہ اللہ سے لڑائی کی ہے، وہ جیت گئے اور بہت طاقتور تھے. تو ان کی تو روایات عجیب سی ہیں، لیکن ایڑیاں پکڑ کے آنے سے ان کا نام جو ہے وہ یعقوب اس طرح سے بھی لے سکتے ہیں. اچھا جی، تو اللہ نے دیکھ لیا اس طرح سے کہ کون مضبوط ایمان والا ہے اور کون جو ہے کمزور ایمان والا ہے. آگے اللہ کہتے ہیں وَإِن، اور بلا شبہ، کانت یہ بات تھی، لَکَبِیرَۃً
श्योरली भारी थी, यकीनन भारी थी, इल्ला एक्सेप्ट अलल्लज़ीना अपॉन दोज हदल्ला, जिनको अल्लाह ने गाइडेंस दी। ठीक है, सहाबा के लिए मुश्किल नहीं था। वमा काना, और नहीं है, वमा कान अल्लाहु, और नहीं है अल्लाह, लियुदिया, कि वो ज़ाया कर दे, ली ये के, यू वो, दिया ज़ाया कर दे, ये कि वो ज़ाया कर दे, ईमानकुम, तुम्हारे ईमान को। अब यहूदी जो थे वो एक ये भी कहते थे, अच्छा भाई अब इतने महीने जो आप लोगों ने नमाजें पढ़ी हैं तो उसका क्या बनेगा, उनका इतराज था कि अब वो तो ज़ाया हो गई। इसी तरह कुछ सहाबा भी परेशान थे कि पिछली नमाजों का क्या होगा। यहाँ पे ईमान जो है इसका मतलब है नमाज। तो हाँ, जिस स्कॉलर्स का इजमा है ईमान का मतलब नमाज है, कि पिछली नमाजों का क्या होगा। और सहाबा भी कुछ परेशान थे, और उनको ये भी था कुछ लोग तो ऑलरेडी उनकी डेथ भी हो गई इसी तरह नमाज पढ़ते पढ़ते, तो क्या होगा। तो अल्लाह कहते हैं वो ज़ाया नहीं हुई, वो बिल्कुल सेव हो गई हैं। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, बिन नासी, विद द पीपल, लरऊफुर रहीम। श्योरली, ला का मतलब श्योरली या फिर अलबत्ता, ये है कि अल्लाह ताला का नाम है रऊफ, कि वो शफीक है और रहीम है, तो अल्लाह ताला उनको ज़ाया नहीं करेगा। अच्छा जी, आगे देखते हैं, बहुत प्यारी बात आ रही है। कद तहकीक नरा, हम देखते हैं, तकल्लुबा, आपका बार बार फेरना, वजह का, अपने चेहरे को। ठीक है, कि तुम फेरते हो अपने चेहरे को, वजह और का, अपने चेहरे को किधर, फिर समा, आसमान की तरफ, टुवर्ड्स आसमान। फलनुवल्लियन्नका, चलें इसको तोड़ते हैं, जितना लंबा वर्ड होता है ना बड़ा मजा आता है उसको तोड़ने में। चलो इसको तोड़ते हैं। फा फिर, ला अलबत्ता, नू हम, फिर या पस अलबत्ता हम, वल वलियन फेर देंगे, वली करना फेर देना, वल लॉ करना फेरना, हम फेर देंगे। अच्छा, ये जो नून शद्दा वाला आ रहा है ना, इसका मतलब होता है जरूर जरूर जरूर, डेफिनेटली, का, आपको। फिर देखते हैं, फलनुवल्लियन्नका, फिर अलबत्ता हम फेर देंगे जरूर बजरूर आपको, यानी कि आपके चेहरे को हम आपको उस तरफ को ले जाएंगे, मस्जिद काबा की तरफ, किबलतन, उस किबला की तरफ, तरदाहा, क्या आप राजी हो जाएंगे। तो अब इसमें जो है, इसमें स्कॉलर्स वही कहते हैं कि इसमें अल्लाह का प्यार जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दिखाया जाता है, उनकी इज्जत उनकी रिस्पेक्ट दिखाई जाती है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई दुआ नहीं की थी कि अल्लाह ताला किबला चेंज कर दें। उन्हें पता था चेंज होना है, बट उन्होंने दुआ नहीं की, अल्फाज में ही नहीं बोला, बस आसमान को देखते थे। तो अल्लाह ताला ने वो देखना जो था ना, बस उसको कबूल कर लिया कि आप बार बार आसमान को देखते हैं, तो अल्लाह ने हुक्म ले आए। अब स्कॉलर्स जो हैं वो यहाँ पे कंपैरिजन भी करते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम जो थे उन्होंने अल्लाह ताला से दुआएं की तो उनको चीज़ें मिली। तो जैसे उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला मेरे पास कुछ कमज़ोरी है तो मेरे भाई को मेरा जो है वो आप वो बना दें, वज़ीर बना दें। तो फिर अल्लाह ताला ने दुआ कबूल की और उनके भाई को भी साथ नबी बना दिया। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन्होंने बस देखना, बस देखते थे, तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल कर ली और उनकी ख्वाहिश पूरी कर दी कि वो राजी हो जाए। और अब देखें इनके देखने पर ही अब जितनी जनरेशन्स आएंगी, मिलियंस और ट्रिलियंस ऑफ जो मुसलमान हैं, जब तक क़यामत नहीं आती, उसी तरफ को नमाज पढ़ते हैं, काबा की तरफ नमाज पढ़ते हैं। किस बात पे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर्फ देखने पर, उनकी नज़र के पीछे जो है अल्लाह ताला ने उनको इतनी ऑनर दे दी। तो हम भी ऑनर फील करते हैं कि हम उस नबी की उम्मत है कि जिसकी एक नज़र पे ही अल्लाह ताला ने काबा चेंज कर दिया। तो हम फेर देंगे आपको उसकी तरफ कि आप राजी हो जाओगे। ठीक है, तरताहा, कि तुम राजी हो जाओगे इससे, इस किबले से। चलो जी, हुक्म आ गया। फवल्ली, बस आप फेर लीजिए, वजह का, अपने चेहरे को। तो यहाँ पे एक को कहा जा रहा है, तो ये प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे प्लूरल का नहीं आया, सिर्फ एक। बस फेर लीजिए अपने चेहरे को, शतरा तरफ, शतरल मस्जिदिल हराम, सेक्रेट मस्जिद की तरफ, मस्जिद हराम की तरफ। ठीक है,
تو مسجد حرام کہتے ہیں کہ سیکرٹ ہے، وہاں پہ جو ہے کوئی بھی غلط کام نہیں ہو سکتا. تو یہ مسجد حرام کی طرف آپ اپنا چہرہ پھیر لیجئے. وحیث ما، اور جہاں کہیں بھی تم ہو، کن تم سب کو آ گیا، ٹھیک ہے، پلورل آ گیا، کن تم سب ہو، فولو پس پھیر لو، وجوہکم اپنے چہروں کو، شطرہ ہو اس کی سمت کو، اس کی ڈائریکشن کی طرف، سب کے لیے حکم آ گیا. وَإِنَّ الَّذِينَ، اور بے شک وہ لوگ، اوتوا الکتاب جو کتاب دیے گئے، جیوز کرسچنز، لَيَعْلَمُونَ شورلی وہ جانتے ہیں، ٹھیک ہے، البتہ وہ جانتے ہیں، انہ الحق کو بے شک وہ حق ہے، من ربہم ان کے رب کی طرف سے. یعنی یہ قبلہ کا چینج ہونا وہ ان کو اچھے سے پتا تھا کہ آخری پروفٹ کا قبلہ کعبہ ہوئے گا. وَمَا اللَّهُ، اور نہیں ہے اللہ، بغافل غافل، اما اباؤٹ واٹ یعملون وہ عمل کرتے ہیں. تو وہ آپ چھپائیں تو علیحدہ بات ہے، دل میں ان کو سب پتہ ہے. اللہ کہتے ہیں وَلَئِن، اور البتہ اگر، اینڈ اف دے، اتیتا وہ آئیں، لائیں آپ ان کے پاس، اتیت الذین اوتوا الکتاب تو اگر آپ لائیں، تاکہ ضمیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جاری ہے کہ اتیتا تم لاؤ ان لوگوں کے پاس جو کتاب دیے گئے، بکلی ہر ایک، آیتن نشانی، ما نہیں، تبعو وہ فالو کریں گے. تو وہ نہیں فالو کریں گے قبلہ تک، آپ کے قبلہ کو، جتنا مرضی آپ ان کو سمجھاؤ، کنونس کرو، یہ سب وہ نہیں مانیں گے، ٹھیک ہے، وہ حالانکہ ان کو پتہ ہے لیکن وہ نہیں مانیں گے. وما، اور نہیں، انتا آپ، بتابعن آپ فالو کریں گے، قبلتہم ان کے قبلہ کو، ٹھیک ہے. وہ یہ ایک یونیورسل رول بھی بتا دیا کہ آگے جو بات ہے ایک یونیورسل رول بتا دیا کہ ایک دوسرے کے قبلے کو ڈفرینٹ گروپس جو ہیں وہ فالو نہیں کرتے. وما، اور نہیں، بعضہم ان میں سے بعض، بتابعن فالو کرنے والے ہیں، قبلتا قبلے کو، بعض کے. یعنی کہ آپ کو بہت انٹرسٹنگ سی بات ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے جب مسجد اقصیٰ میں تینوں گروپس نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، تو کرسچنز ایک ڈائریکشن میں، جیوز ایک ڈائریکشن میں، مسلمان ایک ڈائریکشن میں، تینوں ڈفرینٹ جو ہیں وہ ڈائریکشنز میں نماز پڑھتے ہیں، اور تینوں بک والے ہیں، ٹھیک ہے، اہل کتاب ہیں. اللہ کہتے ہیں وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ، اور البتہ اگر، اینڈ شیورلی اف، اتبعت آخری تا جو ہے، آپ نے پیروی کی. اچھا یہاں پہ میں ایک بات بتا دوں، ہم لوگ یاد کر رہے ہیں نا، اتنی یاد کر رہے ہیں، تا کا مطلب تم، اور نون کا مطلب ہم، جا کا مطلب وہ. تو اب کبھی کبھی آپ نے غور یہ بھی کرنا ہے کہ کہیں یہ روٹ لیٹر تو نہیں ہے، یہاں پہ پہلے تا تو ہے لیکن ایک تو وہاں پہ شدہ بھی ہے، اور دوسرا یہ کہ جب آپ اتنی والا تا یوز کرتے ہیں تو اس میں شدہ نہیں ہوتی. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو ہے تبع کیا ہے؟ پیروی کرنا، اتباع کرنا، یہ اس کے روٹ لیٹرز کا لیٹر ہے. تو آپ لوگوں نے یہ بھی دھیان کرنا ہے کہ کہیں روٹ لیٹر تو نہیں ہے. تو یہاں پہ تا شروع میں آیا تو وہ روٹ لیٹر کی وجہ سے آیا، اتباع کرنا. آخری تا جو ہے اس کا مطلب آپ، تم، ٹھیک ہے. اور شورلی اف آپ نے فالو کیا، اہواءہم ان کی ڈیزائرز کو، ان کی خواہشات کو، من بعد آفٹر دیٹ، ماں جو کہ، جاءکا آئی آپ کے پاس، کا مطلب بھی آپ ہوتا ہے، آخر میں تا لگا ہوتا ہے، تا فتح وہ بھی آپ ہوتا ہے. اچھا، من العلم فرام دا نالج، اگر آپ نے ان کی ڈیزائرز کو فالو کیا کہ نہیں ابھی بھی آپ اقصیٰ کوئی قبلہ بنائیں اس کی طرف وہ کریں، تو پھر اللہ کہتے ہیں انکا بے شک آپ، اذن جب، اذن لمن الظالمین آپ ہو جائیں گے پھر، فرام شورلی فرام ظالم لوگوں کے. تو آپ نے ان کو فالو نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک تنبیہ کر دی، ایک طرح سے اللہ نے الرٹ کر دیا کہ آپ پھر ظالموں میں سے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے بہت پیار سے آپ کی یہ بات مانی ہے، لیکن اب آپ نے ان کی ڈیزائرز کے پیچھے نہیں جانا ورنہ آپ جو ہیں ظالم ہو جائیں گے.
دیکھیں یہ بات بھی جو ہے نا قرآن کے اللہ کی طرف سے آنے کی تصدیق کرتا ہے، ورنہ نبی پاک جیسے یہ لوگ الزام لگاتے تھے کہ آپ نے لکھا ہے، تو پھر یہ کہ آپ اپنے لیے اتنے سخت الفاظ تو نہ یوز کرتے کہ آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے، رانگ ڈوئرز میں سے ہو جائیں گے. تو یہ کہ یہ بھی تصدیق کرتا ہے کہ قرآن اللہ کی طرف سے ہے، اور اللہ مالک ہے، ماسٹر ہے، اور بندے غلام ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عبد ہیں، عبادت گزار بندے ہیں. لیکن جب اللہ نے تنبیہ کرنی ہوتی ہے، تنقید، وہ الرٹ کرنا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ سخت الفاظ بھی کرتے ہیں. جیسے ہم نے دیکھا نا، پیار اپنی جگہ، لیکن یہ کہ ان کو الرٹ بھی کرتے تھے، فرم ہو جاتے تھے اللہ تعالیٰ. یاد ہے نا وہ جو ہم آگے جا کے پڑھیں گے آخری صورتوں میں، ابسا وتولیٰ کے جب انہوں نے ان کو ایک صحابی جو تھے بلائنڈ تھے، ان کو تھوڑا سا اگنور کر دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بہت سختی سے تنبیہ کر دی تھی کہ ایسا نہیں کرنا. تو وہی اسکالرس کہتے ہیں کہ عبد ہی ہوتا ہے، چاہے وہ کتنا بھی اوپر چلا جائے. جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے، اللہ نے ان کو معراج پہ بلایا، اپنی طرح قریب بلایا، لیکن وہ عبدی ہیں. اور مالک مالک ہی ہوتا ہے، چاہے وہ کتنا بھی ڈیسینڈ کر جائے. جیسے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ڈیسینڈ کر کے ہر رات کو آتے ہیں، نچلے آسمان پر آتے ہیں، لیکن وہ مالک ہے. تو ذرا سا بھی کچھ ہوگا تو اللہ تعالیٰ جو ہے فوراً الرٹ کر دیتے ہیں، فرم ہو جاتے ہیں. تو آپ نے ان کو فالو نہیں کرنا ان کو خوش کرنے کے لیے، ورنہ آپ رانگ ڈوئرز میں سے ہو جائیں گے. اچھا جی، اب اگلی بات بڑی امپورٹنٹ ہے. اللہ بتا دیتے ہیں، الذین، وہ لوگ، آتیناہم الکتاب، جس کو دی ہم نے، ٹھیک ہے، دی ہم نے ان کو کتاب، یعرفونہ، وہ پہچانتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے، عرف کرنا، عارف نام بھی ہوتا ہے نا اردو میں، پہچاننے والا. تو عرف پہچانتے ہیں، یا وہ پہچانتے ہیں اس کو. کس کو؟ قرآن کو پہچانتے ہیں، پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے ہیں، قبلے کی چینج کو پہچانتے ہیں. کما، جیسا کہ، یعرفون، وہ پہچانتے ہیں، ابناءہم، اپنے بیٹوں کو. یہ بات ان کو بالکل کلیئر پتہ ہے. اپنے بیٹے گراؤنڈ میں کھیل رہے ہوتے ہیں، سب آپ پہچان لیتے ہیں کہ میرا بچہ کون سا ہے. تو یہ بات بالکل کلیئر وہ پہچانتے ہیں. وَإِنَّ، اور بے شک، فَرِيقًا مِّنْهُمْ، ایک گروپ ہے ان میں سے، لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، شورلی وہ چھپاتے ہیں. ٹھیک ہے، کتما ہوتا ہے چھپانا، لا شورلی البتہ، یا وہ پھر کتما ہو جاتا ہے. لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، شورلی وہ چھپاتے ہیں ٹروتھ کو، حق کو. وَهُمْ، اور وہ، حالانکہ وہ، یعلمون، وہ جانتے ہیں، نالج ہے پر اس کو چھپا رہے ہیں. اللہ کہتے ہیں، الحق من ربک، یہ حق ہے، قرآن، یہ حکم، سب کچھ جو ہے وہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، فرام یور رب. فلا، تو نہیں، تکونن، تم ہو جاؤ، شورلی، یقیناً ہو جاؤ. ٹھیک ہے، یہ جو شدہ والا نون آتا ہے تو ڈیفینیٹلی، ہرگز نہیں، تم ہو جاؤ، فرام، من الممترین، فرام دوز ہو ڈاؤٹ. ٹھیک ہے، الممترین، جو شک کرتے ہیں، شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جاؤ. ٹھیک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی الرٹ کر دیا، ہمیں بھی کہہ دیا کہ شک نہیں کرنا اس حکم کے بارے میں، صحابہ کو بھی سمجھا دیا. اللہ کہتے ہیں، یہ بھی بہت پیاری بات ہے، وَلِكُلٍّ، اور فار ایوری ون، ہر ایک کے لیے، وجہتن، ایک ڈائریکشن ہے، ایک سمت ہے. یعنی کہ ہر ایک کی زندگی کا ایک مقصد ہوتا ہے، ایک گول ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ انسان کی لائکس ڈس لائکس ہوتی ہیں، تو ہر ایک کا ایک وج ہوتا ہے. تو وہ کیا کرتا ہے، ہوا، وہ شخص، مولیہا، وہ اس کی طرف منہ پھیرنے والا ہے. اب بتائیں مجھے، ہا کی ضمیر کیوں آئی ہے؟ کیونکہ وجہتن جو ہے وہ تائے مربوطہ ہے، تائے مربوطہ فیمیل جینڈر شو کرتا ہے. تو اللہ کہتے ہیں، جو ڈائریکشن ہے، جو ون ڈائریکشن ہوتی ہے ہر کسی کی، تو وہ اسی کی طرف منہ پھیر لیتا ہے، مولیہا. تو اللہ کہتے ہیں، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، پھر استباق ہوتا ہے ریس کرنا، بس تم ریس کرو، بھاگو، دوڑو، سبقت لے جاؤ، الخیرات، نیکیوں میں، نیکیوں کی طرف بھاگو. ہر ایک کے پوٹینشیلز فرق ہوتے ہیں، ہر کوئی دیکھے میرے پاس کیا پوٹینشیل ہے، کیا سکلز ہیں کہ میں اللہ کے راستے میں لگاؤں.
तो उसकी तरफ भाग पड़ो, दौड़ पड़ो, ठीक है, रेस लगाओ। दुनिया के ऐसे ही वो इकट्ठे करने में ना रेस लगाओ, अच्छा भी मेरे पास ये ब्रांड आ गया, मैं अगले ब्रांड की तरफ जाऊं, गुची ले लूं, मैं वो ले लूं, शनेल ले लूं, जो भी ले लूं। उसमें रेस ना लगाएं, रेस लगाएं नेकियों में, नेकियां इकट्ठे करने में। ऐनमा तुकूनु, ऐनमा जहां कहीं भी, तकूनु तुम सब हो, यति वो ले आएगा, बिकुमुल्लाहु तुम्हें अल्लाह, जमीआ सब के सब, क्यामत के दिन कोई एब्सेंट नहीं होगा, तुम सब के सब अल्लाह के सामने आ जाओगे और अपना बुक लेकर आओगे। तो उसमें ये ब्रांडेड बैग्स की कोई इम्पोर्टेंस नहीं होगी। इतने लोग, उस दिन मैं बल्कि किसी को मिली, यंग सी नर्स थी, हिंदू थी, तो वही कह रही थी, कहती मैं 2000 जो है ना डॉलर्स जमा कर रही हूँ कि मैं जो ना मैं YSL की जूते खरीद सकूँ ना। तो बस वही, यंग एज में शौक भी बड़े होते हैं, तो इस तरह से लोग पैसे इकट्ठे करते हैं कि अच्छा हम कोई ब्रांडेड जो है ना कोई बैग ले लें, कोई जूते ले लें। तो हमें इन चीज़ों से निकल आना चाहिए, बिल्कुल बेईमानी हो जाती है। जैसे मैं अब स्ट्रोक सर्वाइवर बन गई हूँ, तो मुझे तो उस वक्त कुछ भी याद नहीं था कि क्या इम्पोर्टेंट है, कौन सा जूता, कौन सा बैग, कौन सा मेकअप, कौन से कपड़े, कुछ भी नहीं था। बस वही बात है कि ऐसे लगता है कि हम अल्लाह के बहुत करीब हो गए हैं। जब ऐसी आपके पास आजमाइश आती है तो आपको लगता है कि आप बस अल्लाह के पास ही जाना है, अल्लाह के पास जाने के वक्त बहुत करीब है, बहुत जल्दी जिंदगी जो है वो गुजर जाती है। तो इन चीज़ों के पीछे ना तो कोई उदास हुआ करे कि ये मेरे पास ब्रांड क्यों नहीं है, और ना ही जो है इन चीज़ों के पीछे इम्प्रेस हुआ करें कि ओ उसके पास इतने ब्रांड की चीज़ें हैं, मेरे पास नहीं है। ये चीज़ें, इन चीज़ों से इम्प्रेस ना हुआ करें, ठीक है, बिल्कुल बेमानी चीज़ें हैं। बस ठीक है, दुनिया में रहना है उतना करें जितना के इसमें रहना है, कभी भी बुलावा आ सकता है। तो अल्लाह जो है तुम सबको ले आएगा। क्यों? इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, अला अपॉन कुल्ली शैइन हर चीज के कदीर कुदरत रखता है। फिर से अल्लाह ताला कहते हैं वमिन हैसु, और जहां कहीं भी तुम हो, खरजता आप निकलो, ठीक है, आप ता का मतलब है आप निकलो, फवल्ली तो फेर लीजिए, वजह का अपने चेहरे को, शतरल मस्जिदिल हराम सीक्रेट मस्जिद की डायरेक्शन में, व इन्नहु और बेशक वो, लल हक्कु अलबत्ता हक है, मेरे रब्बी का आपके रब की तरफ से, व मल्लाहु और नहीं है अल्लाह, बी गाफिलिन गाफिल, अम्मा अबाउट व्हाट तामलून तुम अमल करते हो, तुम सब अमल करते हो, अल्लाह जानता है। क्योंकि अब सहाबा थोड़े कंफ्यूज हो गए, कहने लगे कि सिर्फ ये मस्जिद नबवी में ऐसा करना है, या सिर्फ मदीना में ऐसे करना है, या बाकी जगहों पे हमने अक्सा की तरफ नमाज पढ़नी है। तो अल्लाह ताला ने बता दिया कि नहीं, जहां से भी तुम निकलो मस्जिद काबा की तरफ अपना किबला कर लो। वमिन हैसु खरजता, और जहां कहीं से भी तुम खरजता तुम निकलो, फवल्ली बस मुंह फेर लीजिए, बस फेर लीजिए, वजह का अपने चेहरे को, शतरल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम की डायरेक्शन में। वही, तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिंगुलर का वो सीका यूज किया है, ठीक है, खरजता आप निकले। अब जो है प्लूरल का आएगा, वही सुमा और जहां कहीं भी, कुन तुम सब हो, फवल्लू बस फेर लो तुम सब, ठीक है, वाओ जो है प्लूरल शो कर रहा है। आगे अलिफ जो होता है इसको अलिफ वकाया कहते हैं, वाव को प्रोटेक्ट करता है। तुम सब फेर लो वुजूहकुम अपने चेहरों को, शतरहु उसकी डायरेक्शन में, काबा की तरफ, ली अल्लाह ताकि ना, यकूना हो, लिन्नासी लोगों के लिए, अलैकुम तुम्हारे अगेंस्ट, हुज्जतुन कोई हुज्जत, कोई आर्गुमेंट ना हो, कोई ब्लेम ना आए, कोई इल्जाम ना आए, तुम्हारे खिलाफ कोई केस ना बने। इतनी बार अल्लाह ताला ने इस जगह पे रिपीट कर दिया कि कोई कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है, जहाँ कहीं भी हो, दुनिया में कहीं भी हो, तो उसी की तरफ नमाज पढ़नी है। तो यहाँ से हम नॉर्थ ईस्ट की तरफ पढ़ते हैं, नॉर्थ अमेरिका से नॉर्थ ईस्ट बनता है, पाकिस्तान से दूसरी डायरेक्शन बनती है। तो जहाँ कहीं भी हो तो किबले को चेक कर लिया करो। अब तो इतने अच्छे अच्छे किबला एप्स आ चुके हैं, तो ये कि किबला फाइंडर जो है बहुत अच्छे से उसको हम ढूंढ सकते हैं कि किबला कहाँ है।
اور ایک بات بتا دوں کہ اگر کبھی کہیں کچھ سمجھ نہ آ رہی ہو، آپ کے پاس ڈائریکشن نہیں سمجھ آ رہی، تو پھر اندازے سے جیسے بھی پڑھ لیں گے تو نماز ہو جائے گی۔ اب اس چکر میں نماز نہ چھوڑ دیں کہ اب مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی قبلہ کہاں ہے، کیونکہ ایک صحابہ نے اس طرح پڑھی تھی تو رات کے وقت تو ڈائریکشن ان سے تھوڑی چینج ہو گئی تھی، کسی نے ایک طرف پڑھی، کسی نے دوسری تو پڑھی، تو ان کو یہی بتایا گیا کہ سب کی نماز ہو گئی۔ اگر کبھی کوئی مسٹیک ہو جائے یا کبھی کوئی غلطی سے غلط پڑھ لو تو نماز ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، نماز نہیں چھوڑنی، ایکسکیوز نہیں دینا کہ ہمیں پتہ نہیں چلا ہم نماز نہیں پڑھے، تو نماز پوری پڑھیں، ٹائم پہ پڑھیں، قضا نہیں کرنی۔ اچھا جی، تو کوئی بلیم نہیں آپ کے اوپر، اگر جو ہے اب اب بالکل کلیئر یہ حکم آ گیا ہے، گھبرانا نہیں، ٹھیک ہے، کوئی حجت نہیں۔ الا الذین، ایکسپٹ وہ لوگ، ظلموا، جو ظلم کرتے ہیں، منہم، ان میں سے۔ اب جس نے باتیں بنانی ہیں تو بس وہ تو بنانی ہے، اب یہ جو یہودی ان کے اسکالرس تھے اور وہ سارے منافقین جو تھے، جو باتیں بنانی ہیں، ظالم لوگ ہیں، وہ تو بناتے رہیں گے، جسٹ اگنور them۔ اللہ کہتے ہیں فلا، تو نہیں، تخشوہم، تم ڈرو ان سے، ڈونٹ فیئر them، وخشونی، اور ڈرو مجھ سے۔ ان کے پروپیگنڈا سے، ان کی باتوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم مجھ سے ڈرو، میں نے یہ حکم دیا ہے۔ اس کا کیا فائدہ ہوگا اس کو مانو گے تو؟ ولی اتم، اور تاکہ میں پورا کر دوں، اینڈ شیورلی آئی ول کمپلیٹ، پرفیکٹ کر دوں گا، نعمتی، اپنی نعمت کو۔ اپنی آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے، آخر میں یا جو ہے وہ اپنی طرف اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، میری نعمت، اپنی نعمت، تو میں کمپلیٹ کر دوں گا اپنی نعمت کو، علیکم، تمہارے اوپر، وَلَعَلَّكُمْ، اینڈ تاکہ تم، surely for you all، تہتدون، تم ہدایت پا جاؤ گے۔ تو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ فتح مکہ کے بعد وہ آیت آئی تھی، سورۃ مائدہ میں آئے گی انشاءاللہ، کہ اللہ نے اپنی دین کو مکمل کر دیا اور نعمت مکمل کر دی، تمام کر دی، ٹھیک ہے، آگے کمپلیٹ ہو گئی۔ یہاں اللہ نے بتا دیا کہ میں کروں گا، فیوچر کروں گا، ان قریب کروں گا، تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ وہ بات کر رہے ہیں، اور آگے جا کے آتا ہے کہ نعمت کمپلیٹ ہو گئی، دین مکمل ہو گیا، ٹھیک ہے، فتح مکہ ہو گیا۔ اب مشن کیا تھا؟ اب کعبہ کی طرف رخ تو کر دیا، لیکن ابھی وہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ ابھی وہاں پہ بت پڑے ہوئے، اسٹیچوز پڑے ہوئے۔ اصل مشن تو یہ تھا نا کہ کعبہ کو واپس جا کے بتوں سے پاک کرنا ہے، ٹھیک ہے، وہ جو تھا پھر اوریجنل دین پر آ جاتا، جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے بنایا تھا۔ تو اس مشن پہ اب کام کرنا ہے، تو اللہ کہتے ہیں کہ میں اپنی نعمت تم پہ کمپلیٹ کروں گا، اور تاکہ تم گائیڈنس پا جاؤ۔ اللہ آج وہی آیت آ رہی ہے جو بھی سسٹر عثمان نے بھی آپ کو کرائی ہے، کما ارسلنا، جیسا کہ بھیجا ہم نے، فی کم، تم پر۔ تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو اپنی نعمت کمپلیٹ کروں گا، یعنی کہ دین کمپلیٹ کروں گا، تم لوگ کلینز کرو گے کعبہ کو۔ اور ابھی اس سے پہلے کون سی نعمت اللہ نے دی؟ ابھی قبلہ چینج کرنے کی نعمت دی، اس سے پہلے اللہ نے تم میں نبی بھیج دیا، تم میں رسول بھیج دیا، وہ بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے کما ارسلنا فیکم، ہم نے بھیجا تمہارے اندر، رسولم منکم، ایک رسول تمہیں میں سے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا پوری ہو گئی، اللہ نے رسول تمہیں میں سے بھیج دیا۔ وہ کیا کرتا ہے؟ 4 چیزیں۔ پہلی چیز، یتلو، وہ تلاوت کرتا ہے، علیکم، تمہارے اوپر، آیاتنا، ہماری آیات، ویزکیکم، اور وہ تزکیہ کرتا ہے تمہارے لیے۔ یاد ہے آپ لوگوں نے ابھی بھی پڑھی ہے، تزکیہ اس میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا میں بعد میں آتا ہے، جہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ تزکیہ کرتا ہے تمہارا، تو تزکیہ پہلے آ گیا، ٹھیک ہے، اللہ نے جو ترتیب ٹھیک کی، تزکیہ کو اللہ تعالیٰ پہلے لے کر آئے۔ اب دیکھیں تزکیہ جو ہے وہ کیا ہے؟ دلوں کی صفائی، دماغ کی صفائی، عقائد کی صفائی، ٹھیک ہے، ہر چیز کو کلینز کر لینا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے تمہیں پیوریفائی کرتا ہے، تمہیں تمہارے دل سے ساری، تو ہمیں بھی اپنا تزکیہ کرنا ہے، رمضان آ رہا ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے دل کو پیوریفائی کر لیں، اپنے دل میں جو بھی اگر کسی کے لیے کوئی بغض ہے، کوئی کسی کے لیے کوئی نفرتیں ہیں، کوئی لالچ ہیں، کوئی جو ہے ٹیمپٹیشنز ہیں، ڈیزائرز ہیں، وہ سب صاف کر لیں، ٹھیک ہے، ہمیں اپنا تزکیہ کرنا ہے، ہمیں اپنے دل کو صاف کرنا ہے۔ اور
अच्छा, यहाँ पे एक और बात बता दूं, जैसे अभी शाबान 15 शाबान के लिए बहुत ज्यादा जो है ना उसके ऊपर बात होती है कि वो क्या इबादत की रात है, उसके बाद रोजा रखा जाता है। तो ये सब सुन्नत से तो साबित नहीं है। ठीक है, सुन्नत से क्या हमें पता चलता है? बस एक बात पता चलती है, एक जो हदीस हमें मिलती है उसका मफहूम मैं अपने अल्फाज में बता रही हूँ कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो थी, एक दिन उनकी बारी थी और वो नबी पाक मतलब वो लोग सो रहे थे। तो जब उनकी आंख खुली आज रात में, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ नहीं थे। तो वो उनकी तलाश में बाहर निकले। तो फिर जो है वो उन्होंने उनको कब्रिस्तान में पाया। तो कब्रिस्तान में वो जो लोग जा चुके इस दुनिया से, वहां पे वो उनके इस्तग़फ़ार की दुआ कर रहे थे। और उन्होंने जो बताया कि आज की रात में अल्लाह ताला लोगों को माफ़ करते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा माफ़ करते हैं, एक्सेप्ट दो लोग। यानी एक वो जो कि शिर्क करता हो, जो मुशरिक है, उसको माफ़ नहीं करते। और दूसरा वो कि अगर उसके दिल में लोग किसी के लिए बुग़्ज़ हो, उसके दिल में कोई कीना है, किसी के लिए नेगेटिव फीलिंग्स हैं, किसी से मतलब वो नफरत करता है, बुग़्ज़ करता है, जलन रखता है, तो बस उनको माफ़ नहीं करता, मुशरिक और बुग़्ज़ रखने वाले को। तो बस ये बात है। उसके बाद इतने साल ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि सारी रात जागो और बैठ के इसमें इबादत करो, और ना कभी सहाबा ने ये काम किया, अगली जनरेशन्स ने, और ना ही अगले दिन का रोज़ा है। वैसे अगर कोई अयाम बीद के रोज़े रखता है, जैसे 13, 14, 15 को वाइट नाइट्स के जो रोज़े होते हैं वो रखता है, तो दैट्स फाइन, उस तरह रखें। ये मत सोचें कि 15 शाबान के रोज़े की कोई अहमियत है, कोई सुन्नत के मुताबिक अहमियत है, और ना ही ठीक है। तो इस तरह से वो है। और 15 शाबान के बाद जो है वैसे मना किया है कि रोज़े ना रखो, एक्सेप्ट किसी के छूटे हुए रोज़े हैं पिछले सालों के, तो वो रख सकते हैं ताकि एनर्जी जो है वो सेव कर लो। लेकिन ये कि उस सूरत में आप रख सकते हो कि चलो 15 के बाद अब 15 दिन की गैप आ रहा है, लेकिन ये सोच के नहीं रखना कि ये कोई ख़ास रोज़ा है, सुन्नत के मुताबिक कोई सवाब मिलेगा। ठीक है, तो ये चीज़ें जो है इसको ज़रा ना अपने अकीदा जो है वो सही कर लें, अपनी नॉलेज को सही कर लें कि सहाबा ने और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं किया। बस इस इतनी सी हदीस है। अब हमारे मुल्कों में कब्रिस्तानों में जा रहे हैं, वो सारे मोमबत्तियां जला रहे हैं, चरागां कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें वो दिवाली को फॉलो करते हुए उन्होंने कहा चलो एक हम भी अपना वो बना लेते हैं, उन्होंने भी एक अपना रिचुअल बना लिया। तो ये सब गलत बातें हैं। ठीक है, तो अपने नॉलेज को इंसान को अपडेट करना चाहिए, बड़े बड़े स्कॉलर्स को सुने, उनका इसके बारे में क्या राय है, तो उसको फॉलो करें। बस ये हदीस मिलती है। और ज्यादा से ज्यादा आपने क्या करना है, वैसे ही हर रोज आप अपने दिल को साफ किया करें कि हम सबको माफ कर दें। वैसे ही आप जो है किसी को दिल में ना रखें, क्योंकि आपको पता है जब आप किसी की नफरत, किसी का बुग़्ज़ अपने दिल में रखते हैं, जेलसी, हसद रखते हैं, उसको तो शायद ना पता हो, आप खुद ही अपने आप को जो है ना तकलीफ दे रहे होते हैं। आप खुद ही हर वक्त जो है ना अ, अ, वो कर रहे होते हैं, एक नेगेटिविटी में होते हैं, जलते कुटते रहते हैं, और उसको तो शायद पता भी ना हो। तो ये नहीं करना चाहिए। सबसे ज्यादा नुकसान इंसान अपने को देता है जब वो किसी के लिए बुग़्ज़ रखता है, किसी के लिए जो है ना नेगेटिव फीलिंग्स रखता है। तो अपने दिलों को साफ कर लें। ठीक है, सब इंसान है, माफ कर दिया करें। कौन परफेक्ट है? हम कौन सा परफेक्ट है? तो अपने दिलों को साफ कर लें। रमजान आ रहा है, उससे पहले पहले अपने दिलों को पूरा साफ कर लें, अपना तज़किया कर लें। और एक मुझे एक्सपेरिमेंट याद आ रहा है कि एक दफा एक्सपेरिमेंट हुआ था, कुछ बच्चों से कहा या कुछ एडल्ट से बोला कि आप अगर आप किसी को हेट करते हो या किसी के लिए नेगेटिव फीलिंग रखते हो, तो उतने आलू अपने पास रख लो। और पता नहीं 1 हफ्ता या 10 दिन इस तरह रखने थे अपने पास, और जहां जाना है उनको अपने साथ लेकर जाना है। तो किसी ने 1 रखा, किसी ने 2 रखा, अब किसी ने 10 रखे। तो अब बाथरूम भी लेके जाना है, हर जगह लेके जाना है, उसको कैरी करना है। तो अब ये सोचें, उसके बाद उन्होंने देखा कि जिसके पास ज्यादा थे, फिर उसमें से स्मेल भी आनी शुरू हो गई। तो अब जिसके पास ज्यादा जो थी, वो लोगों से हेट करता था, लोगों को यू नो उनके उनसे जेलस था, तो उसके पास तो उतनी ज्यादा बदबू उसको सूंघनी पड़ रही थी। तो ये सारी बैड स्मेल्स होती हैं जो आप लोगों के लिए नेगेटिव फीलिंग्स रखते हैं। तो ये सारी बैड स्मेल आप अपने अंदर रखते हैं, आपको खुद ही सूंघनी पड़ती है। तो निकाल फेंकें। ठीक है ना, सब अल्लाह के बंदे हैं, पता नहीं क्या बात
اس کی اللہ کو کتنی پسند ہو، کسی کو برا نہ سمجھا کریں، سب اچھے لوگ ہیں، سب اللہ کے بندے ہیں، پیارے بندے ہیں، ہمیں کیا پتا اللہ کو وہ بندہ کتنا پیارا ہوگا، تو سب کو پیار کیا کریں۔ انسان کا دل بہت بڑا ہو سکتا ہے، اتنا بڑا ہو سکتا ہے کہ آپ ساری دنیا سے پیار کر سکتے ہیں، ایسی نفرتیں نہیں پالنی چاہیے، ایسے ہی لوگ چلے جاتے ہیں۔ ابھی دیکھیں ہمارے دوستوں میں سے یعنی کہ ایک بھائی جو ہے اللہ کے پاس چلے گئے، آج ان کی قبر میں پہلا دن رات ہوگی، اللہ تعالیٰ ان کے لیے روشن کرے اور ان کو وہاں پہ جو ہے وسیع کر دے، ان کو معاف کر دے۔ ہر کوئی انسان ہے، کچھ بھی جن چیزوں پہ انسان جھگڑے کرتا ہے، مال کے پیچھے، پیسوں کے پیچھے، سب کچھ چھوڑ کے چلا جاتا ہے، کچھ بھی نہیں ساتھ سوائے اعمال کے کچھ بھی نہیں جاتا، بعد میں لوگ کھاتے رہتے ہیں وہ پیسہ۔ تو یہ بالکل بے معنی چیزیں ہیں، تو اپنے آپ کو بہت ابو کر لیں۔ تو چلیں تھوڑا سا اور اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا کہ کہ ہم نے تم میں رسول بھیجا ہے جو تمہارے پہ آیات پڑھتا ہے اور تزکیہ کرتا ہے، وَيُعَلِّمُكُمْ، اور وہ تعلیم دیتا ہے تم سب کو، الکتاب، کتاب کی، والحکمہ، اور حکمت کی۔ ٹھیک ہے، کتاب ہو گئی اور حکمت سیرہ ہو گئی۔ کتاب ہے تو جیسے ورک بک ہوتی ہے نا، کسی کتاب کے ساتھ ورک بک ہوتی ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرہ ہے وہ ایک طرح سے ورک بک ہے، ایکشن ہے، انہوں نے پورا ایکٹ کر کے دکھایا کہ آپ کو زندگی کیسے گزارنی ہے۔ کتاب قرآن ہے اور حکمہ ان کا ایکشن ہے، ان کا زندگی ہے۔ وَيُعَلِّمُكُمْ، اور وہ تم کو سکھاتا ہے، اللہ نے سکھایا ہے تم کو، مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، جو لم نہیں، تکونو تم تھے، تعلمون تم جانتے، تو تم یہ سب نہیں جانتے تھے تو اللہ نے تم سب کو سکھا دیا، یہ تعلیم دے دی ہے۔ تو بس ہمیں یہ سب کام کرنے ہیں، اب ان کے فالوئنگ کرنے میں ہم نے یہ سب بھی کرنا ہے کہ ہم قرآن کی تلاوت کریں، اس کی تعلیم دیں اور اپنا تزکیہ بھی کریں، اور یہ کہ ہم جو ہے اس پہ عمل بھی کریں۔ ٹھیک ہے، میں نے نا 2 اور پڑھنی ہے، 2 اور پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے، پھر اگلا ٹاپک ہوگا کیونکہ یہ بھی اس کے ساتھ ہی اٹیچڈ ہے۔ اللہ کہتے ہیں فَاذْكُرُونِی، پس مجھے یاد کرو، یا جو ہے وہ یا متکلم، پس مجھے یاد کرو، اذکرکم، میں تم کو یاد کروں گا، تم سب کو یاد کروں گا۔ ٹھیک ہے، تو ہم جو ہے ہر وقت اللہ کو یاد کریں، اور تو اللہ جو ہے ہم جیسے اب جہاں یاد کر رہے ہیں، محفل میں یاد کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بھی محفل میں یاد کرتے ہیں۔ جب ہم اکیلے یاد کرتے ہیں تو اللہ ہمیں اکیلے میں یاد کرتے ہیں۔ اس طرح سے جیسے ہم یاد کرتے ہیں ویسے ہی اللہ جو ہے وہ ہمیں یاد کرتا ہے۔ تو اگر ہم اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے تو سکون تو اسی میں ہے، بجائے اس کے کہ ہمارے دماغ میں لوگوں کی باتیں چلتی جائیں، وہ ایسا ہے وہ ویسا ہے، اس کی بجائے اپنے دل کو اللہ کی یاد سے بھر دیں، تو پھر یہ کہ ہمیں وہ OCD ہوگی نہیں کہ ہم نیگیٹو خیالات لوگوں کے بارے میں لائیں گے۔ ہم اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں تو ہمیں بھول ہی جائے گا کہ کس نے کیا کیا، کس نے کیا کیا۔ یوزلی ہم پاسٹ کو ہی روتے رہتے ہیں، اس نے مجھے یہ کہہ دیا، اس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا، وہ کیا تھا۔ اب بھائی وہ بھی امیچور تھے، ان سب کو معاف کر دو، ٹھیک ہے، بھول جاؤ، پریزنٹ میں جیو اور فیوچر اچھا بناؤ، اپنا پریزنٹ اور فیوچر اچھا بناؤ، پاسٹ کی باتیں بھول جاؤ۔ وہی میں کہتی ہوں، عورتیں 30 سال پرانی باتیں، میری ساس نے شادی کے شروع میں یہ کہہ دیا، میری نند نے مجھے یہ کہہ دیا، بھائی 30 سال پرانی باتیں بھول جاؤ، مٹی پاؤ، کہتے ہیں اپنے دل کو اللہ کی یاد سے بھر دو، ٹھیک ہے۔ اللہ کہتے ہیں مجھے یاد کرو، میں بھی تمہیں یاد کروں گا، وشکرولی، اور میرے لیے شکر ادا کرو، ولا، اور نہیں تکفرون، تم کفر کرو، نہ شکری نہ کرو۔ ٹھیک ہے، ہمارا ٹاپک بھی یہ نا اس دورہ قرآن کا کہ شکر کرنا ہے، شکایت نہیں کرنی۔ جب شکایت کرنے لگو سوچو یہ تو شکر کا مقام ہے، ٹھیک ہے۔ بچے تنگ کرتے ہیں، شکر کریں، بچے تو ہیں، گند مچاتے ہیں، آپ کو بہت کام کرنے پڑتے ہیں، شکر کریں، صحت ہے، کام کر سکتے ہیں، صفائی کرنی پڑتی ہے، باتھ روم دھونے پڑتے ہیں، شکر ہے کہ آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب شکوہ کرنے لگے تو فوراً شکر کریں، اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے صحت دی ہے، تو میں موومنٹ کر سکتی ہوں، تو اللہ تیرا شکر ہے۔ کام سے نہ گھبرایا کریں، اور بچوں کے شور سے نہ گھبرایا کریں، بچوں کی بدتمیزیوں سے بھی نہ گھبرائیں، ان کو پیار سے سمجھائیں، لیکن یہ گھبرایا نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اللہ کہتے ہیں میرا شکر کرو اور ناشکری نہ کرو۔ آگے آخری آیت، یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، استعینوا،
تم مانگو، مدد مانگو بصبری، صبر کے ساتھ، وصلاح اور نماز کے ساتھ۔ یاد آیا آپ کو کہ یہ پہلے ان کے لیے بھی کہا گیا تھا، جیوز کو بھی کہا تھا، بنی اسرائیل کو بھی کہا تھا کہ تم لوگ مدد مانگو صبر اور صلات کے ساتھ۔ وہاں کہا تھا کہ لیکن یہ جو ہے نا بہت بھاری ہے، ایکسپٹ خاشعین، لیکن ان اللہ مع الصابرین، جہاں پہ ہمیں کہا کہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ٹھیک ہے، مومن کو تو فائدے ہی فائدے ہیں، کہ یعنی کہ اگر مشکل آتی ہے وہ صبر کرتا ہے تو بھی اس کو فائدہ ہے، اور اگر نعمت ملتی ہے وہ شکر کرتا ہے تو بھی اس کے لیے فائدے ہی فائدے ہیں۔ تو شکر اور صبر، جیسے امام ابن قیم بھی کہتے ہیں کہ جیسے ایک برڈ جو ہے اس کے دو ونگز ہیں، ایک طرف صبر ہے اور ایک طرف جو ہے وہ شکر ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں اللہ نے ہمیں دے دی، تو ان دونوں کا سہارا لینا چاہیے۔ اب دیکھیں کبھی کوئی بیمار ہوتا ہے، جیسے میرے پہ بھی بیماری آئی، کئی دفعہ کوئی بیماری بڑی بھی آ جاتی ہے تو انسان کہتا ہے کہ کوئی اس کو ملنے جاتا کہتا ہے صبر کرو، وہ سوچتے ہیں ہاں بھئی صبر تو کر رہے ہیں لیکن تکلیف ہو رہی ہے، تو وہاں پہ شکر کیسے کریں؟ ٹھیک ہے، وہاں پہ بھی جب بیماری بھی آتی ہے تو وہ بھی شکر کا مقام ہے۔ ٹھیک ہے، ایک تو بات یہ نا لا باس طہور انشاءاللہ، کہ کوئی نہیں، یہ بیماری آپ کو پاک کر دے گی، آپ کی آپ کے گناہ دھو ڈالے گی۔ اور دوسرا یہ کہ یہ شکر کریں، جیسے میں تو اللہ سے یہی شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ شکر ہے، اس سے بھی تو برا ہو سکتا تھا نا، اتنا زیادہ ہو سکتا تھا کہ آپ موو ہی نہ کر پاتے، آپ چل پھر نہ سکتے۔ جو شکر ہے جو پہلا دن تھا جب موو ہی نہیں کر سکتے تھے تو اللہ نے کتنا امپروو کر دیا، تو اللہ نے کتنی صحت دے دی، کیونکہ کئی دفعہ اسٹروک ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کی موومنٹس چلی ہی جاتی ہیں۔ تو کوئی بھی بیماری ہو تو آپ یہ سوچیں کہ اس سے بھی بری ہو سکتی تھی، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تو صحت دیتے، پوری طرح بیماری دور کر دے، لیکن وہ جو تھی اور بری ہو سکتی تھی۔ ٹھیک ہے نا، تو اس لیے شکر ادا کریں۔ تو یہ ہے کہ ہر حال میں ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تیرا شکر ہے، اور پھر صبر کریں گے تو کیا ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کرنے والا اور شکر کرنے والا بنائے اور اپنے قریب کر لے۔ تو اللہ تعالیٰ ویسے ہم پہ کوئی آزمائش نہ ڈالے، ہم بہت کمزور لوگ ہیں، ہم آزمائشیں نہیں سہ سکتے، تو اللہ سے دعا ہے کہ ہر گھر میں خیر و عافیت ہو، ہر بیمار کو اللہ تعالیٰ شفا دے، اور جس کے پاس رزق نہیں ہے اللہ اس کو رزق دے۔ تو اللہ تعالیٰ ہر طرح سے جو ہے عافیت میں رکھے، بچوں کی خوشیاں دکھائے، اللہ تعالیٰ کوئی جو ہے نا قسمت کی خرابیوں کو اچھائیوں سے بدل دے۔ اگر بیماری آ گئی ہے تو اللہ تعالیٰ پوری طرح سے اس میں سے نکال دے، پہلے سے بھی زیادہ طاقت دے دے سب کو انشاءاللہ تعالیٰ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، ربنا تقبل منا انک انت التواب الرحیم۔ چلیں الحمدللہ ہماری یہ آیتیں کمپلیٹ ہو گئیں۔